بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رزق کی تنگی دور اور وسعت کے لیے. اگر کوئی شخص رزق کی تنگی میں مبتلا ہو اور وہ کثرت سے فرض نماز اور نوافل کے بعد ان آیات کا اٹھتے بیٹھتے کثرت سے ورد کرے، اللہ تعالیٰ اسے غیب سے روزی، اس کے مال میں ترقی اور برکت عطا فرما دیں گے اور تنگ دستی اس سے دور ہو جائے گی. ان آیات کی برکت سے انشاءاللہ اس کا رزق وسیع ہو جائے گا اور اس کی تنگ دستی دور ہو جائے گی انشاءاللہ. آیات یہ ہیں: قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. صدقہ جاریہ کی نیت سے ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں. جزاک اللہ. اللہ حافظ.